محتاج، ہر شخص بسم اللہ کا محتاج، ناری ہوگی بھی اللہ کی محتاج ہے، وہ کسی کا پابند نہیں ہے، ہر چیز سے پاک بادشاہ ہے، نیند سے پاک بادشاہ، ان سے پاک بادشاہ، ہم سے پاک بادشاہ، بیماری سے پاک بادشاہ، کوئی چیز تکاری نہیں، اسی سے گھبراتا نہ ہو، اسی سے مشورہ نہ کرتا ہو، کسی سے ڈرتا نہ ہو، اور غافل نہ ہو، جاہل نہ ہو، سویا نہ ہو،